عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال إن رجلا أو امرأة كان يقوم المسجد فمات ولم يعلم النبي صلى الله عليه وسلم بموته فقال النبي صلى الله عليه وسلم ماذا فعل ذلك الإنسان؟ قالوا مات يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أفلا آذنتموني؟ فقالوا إنه كان كذا وكذا فذكروا قصته فحقروا شأنه فقال النبي صلى الله عليه وسلم دلوني على قبره فأتى قبره فصلى عليه رواه البخاري. صحیح بخاری کی حدیث ہے, صحابی رسول ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں, کہتے ہیں کہ ایک عورت یا ایک آدمی, اکثر روایتوں میں آدمی کا ذکر ہے کہ ایک آدمی تھا, ایک شخص تھا جو مسجد میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں جھاڑو دیا کرتا تھا, مسجد کی صاف صفائی کرتا تھا. تو اس کا انتقال ہو گیا, تو انتقال ہونے کے بعد صحابہ رضی اللہ عنہم نے اسے لے جا کے دفن کر دیا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا نہیں. کچھ دن کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نوٹس کرتے ہیں کہ وہ شخص جو مسجد میں صاف صفائی کر رہا تھا وہ نظر نہیں آ رہا. تو آپ نے صحابہ سے پوچھا کہ وہ آدمی کہاں گیا, تو صحابہ نے کہا اللہ کے رسول اس کا تو انتقال ہو گیا اور اس کی تو تدفین بھی ہو چکی ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم لوگوں نے بتایا کیوں نہیں؟ تو صحابہ نے جو ذکر کیا اس کا خلاصہ یہ کہ اس کو بہت معمولی سمجھا, معمولی چھوٹا موٹا انسان ہے, اب اس کے لیے کون جائے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع دینے. یعنی اتنا سیریس نہیں لیا اس کی موت کو, ایک معمولی انسان سمجھ کے لے جا کے دفن کر دیا اور بہت زیادہ لوگوں کو اطلاع نہیں دی گئی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اچھا مجھے اس کی قبر بتاؤ کہاں ہے. تو صحابہ جاتے ہیں قبر بتاتے ہیں اور اللہ کے نبی وہاں کھڑے ہو کے نماز پڑھتے ہیں, اس کی نماز جنازہ پڑھتے ہیں, یعنی اس کو ایک کریڈٹ دیتے ہیں, اس کو یہ عزت دیتے ہیں, احترام دیتے ہیں کہ نبی بعد میں جا کے نماز جنازہ پڑھ کے آتے ہیں. یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے. اس حدیث سے کئی باتیں ہمارے سامنے واضح ہوتی ہیں, ایک دو چیزیں میں آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں. سب سے پہلی بات تو یہ معلوم ہوتی ہے کہ اللہ کے گھر میں یعنی مسجد میں اگر کوئی خدمت انجام دے رہا ہے تو اس کی بڑی اہمیت ہے. کسی بھی درجے کی خدمت ہو, چاہے مسجد میں امامت کرنے کا مسئلہ ہو, چاہے مسجد میں اذان دینے کا مسئلہ ہو, چاہے درس و تقریر کا مسئلہ ہو, حتیٰ کہ مسجد میں صاف صفائی کرنے کا مسئلہ ہو. جو حدیث میں نے پڑھی اس میں صاف صفائی کی بات ہے. تو کسی بھی درجے سے اگر کوئی مسجد سے جڑا ہے, مسجد کی خدمت پہ لگا ہوا ہے, تو سمجھیے یہ بڑے شرف کی بات ہے, یہ بڑی اہمیت والی چیز ہے. اب صحابہ نے اس مسئلے کو اتنا اہم نہیں سمجھا, اس آدمی کی خدمت کو اتنا اہم نہیں سمجھا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی موت پر اطلاع تک نہیں دی, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کی تکریم کی, اس کی عزت کی اور جا کے جنازہ پڑھ کے آئے. باقی عام معاملات میں ایسا نہیں ملتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ڈھونڈ ڈھونڈ کے ہر شخص کے جا کے جنازہ پڑھتے ہوں, ایسا نہیں, لیکن اس شخص کو ڈھونڈ کے اس کی قبر تلاش کر کے جا کے جنازہ پڑھ کے آئے. تو پتہ یہ چلتا ہے کہ مسجد سے جڑے رہنا, مسجد کا کوئی کام کرنا, یہ اپنے آپ میں بڑے شرف کی بات ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک چھوٹے سے کام کو اتنی اہمیت دی ہے, جبکہ صحابہ کے ذہن میں اس کی اتنی اہمیت نہیں لگ رہی تھی, لیکن نبی نے اسے بڑی اہمیت دی ہے. اس لیے مسجد کا کوئی کام کسی بھی درجے میں ہو سکے, ایسا نہیں کہ کوئی عالم ہے بس وہی مسجد کی خدمت کر سکتا ہے. آپ سوچیں صحابہ کرام میں وہ شخص جو جھاڑو دے رہا تھا, صحیح بخاری کے الفاظ کیا ہیں, فحقروا شانہ, اس کے معاملے کو بہت حقیر جانا صحابہ نے, یہ کون چھوٹا موٹا کام ہے, بہت حقیر جانا صحابہ کرام نے. تو آپ سوچیں کہ چھوٹا سا کام بھی جس کو صحابہ کرام نے حقیر سمجھا, جبکہ صحابہ کرام بہت نیک تھے, بزرگ تھے, متقی تھے, لیکن ان کی نظر میں بھی بہت بڑا نہیں لگا, لیکن نبی نے اسے بہت بڑا جانا. تو دوسرے کام کا کیا مقام مرتبہ ہو سکتا ہے, آپ سمجھ سکتے ہیں. اس لیے ہم سب کی کوشش ہونی چاہیے کہ مسجد کی تعمیر میں, اس کی ترقی میں, اس کی آبادی میں, اس کو آباد کرنے میں کسی نہ کسی طرح سے حصہ ڈالیں. جو بھی ہم سے ہو سکتا ہے ہم اس کے لیے کریں. آج کے زمانے میں مسجد کی خدمت کا ایک اور ذریعہ ہے,
مسجد کی تعمیر، مسجد کے لیے اخراجات کو برداشت کرنا، تو یہ بھی سمجھیے مسجد کی ایک طرح سے خدمت ہے۔ اگر آپ کے پاس کوئی ہنر نہیں آتا ہے، کچھ نہیں کرنا چاہتے، کم سے کم اتنا تو کر سکتے نا کہ مسجد میں جو اخراجات آ رہے ہیں اس میں آپ تعاون کر سکیں، اس میں آپ کچھ دے سکیں۔ صرف جھاڑو دینے کا اتنا بڑا مقام مرتبہ ہے، تو اگر آپ تعاون دیں گے، یعنی مسجد کی ہر کام میں آپ کا تعاون رہے گا، چاہے وہ امامت کا مسئلہ ہو، اذان کا مسئلہ ہو، مینٹیننس کا مسئلہ ہو، ان سب میں آپ کا ایک حصہ رہے گا، تو آپ سمجھ سکتے ہیں اس کا کتنا بڑا اجر و ثواب ہے۔ یہ ایک چیز حدیث سے معلوم ہوتی ہے۔ اس حدیث سے دوسری بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غیب نہیں جانتے تھے۔ جیسے کچھ لوگوں کا عقیدہ ہے نا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس علم غیب ہے، یعنی جو غیبی چیزوں کو بھی آپ جان لیتے تھے، تو ایسا نہیں تھا۔ ہاں، اللہ جو بتاتا تھا وہ آپ جانتے تھے، غیب کی جو باتیں اللہ بتاتا تھا اس کو آپ جانتے تھے، قیامت کی باتیں، جنت جہنم کی باتیں، قبر کی باتیں، سب غیب کی باتیں اللہ نے بتایا، نبی نے ہم کو بتایا۔ تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری غیب کی باتیں بتائی ہیں، لیکن اللہ کے بتانے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب نہیں دیا گیا، یعنی قوت ادراک جس کو کہتے ہیں، یعنی غیب جاننے کا کوئی پاور، کوئی طاقت ہے۔ جیسے ہمارے پاس بصارت ہے، دیکھنے کی طاقت، ہمارے جسم میں دو آنکھیں ہیں، بصارت ہے، ہم اس سے جو چاہیں دیکھ سکتے ہیں، لیکن ایک شخص اندھا ہے، اس کی آنکھیں کام نہیں کر رہی ہیں، تو اس کو آپ جو بتاؤ گے وہی جان پائے گا کہ اس کمرے میں کیا کیا ہے، جو نہیں بتاؤ گے اس کو نہیں پتہ چلے گا، کیونکہ اس کے پاس بصارت نہیں ہے۔ تو ایسے غیب کسی کے پاس نہیں ہے پوری دنیا میں، چاہے نبی ہو، رسول ہو، ولی ہو، بزرگ کوئی بھی ہو، کسی کے پاس غیب کا علم نہیں دیا گیا، وہ طاقت نہیں دی گئی جس سے غیب کا ادراک کر سکیں۔ جیسے آنکھوں میں ہمیں ایک طاقت دی گئی جسے ہم دیکھ سکتے ہیں، تو ایسے کوئی قوت اللہ نے کسی کو نہیں دی کہ غیبی چیزوں کا ادراک کر سکے۔ ہاں، اللہ کے بتانے سے کوئی جان سکتا ہے، لیکن قوت ادراک نہیں دی گئی کسی کو کہ جان سکے غیبی معاملے کے بارے میں، کوئی چیز خود سے جانکاری لے سکے، یہ ممکن نہیں ہے۔ تو اسی لیے اس شخص کا جب انتقال ہو گیا، تدفین ہو گئی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا حدیث میں کیا، ولم یعلم النبی صلی اللہ علیہ وسلم بموتہ ہی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی موت کا علم ہی نہیں ہوا۔ یہ صحیح بخاری کے الفاظ ہے، صرف موت کا علم نہیں ہوا، اس کا جنازہ ہو چکا یہ بھی نہیں معلوم، وہ کہاں دفن ہے یہ بھی نہیں معلوم۔ جب اس طرح کی حدیثیں پڑھیں تو کچھ لوگ ایسا کہنے لگتے ہیں کہ کبھی کبھی آدمی جانتا بھی ہے تب بھی پوچھ لیتا ہے، بھائی سیاق بتاتا ہے، کوئی امتحان ہو رہا نا، کوئی استاد کسی سے سوال کرتا ہے، تو وہاں جب تعلیم و تعلم کی بات ہوتی ہے تب جانتا ہے استاد، بچے سے پوچھتا ہے امتحان لینے کے لیے۔ اس سب معاملے میں ہوتا ہے کہ آدمی جان بوجھ کے کوئی سوال کرتا ہے، لیکن یہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو امتحان نہیں لے رہے تھے کہ آپ کو پتا ہے آپ صحابہ کرام سے پوچھ رہے ہیں، پورا واقعہ بتا رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو علم نہیں تھا، اور صراحت ہے ولم یعلم النبی صلی اللہ علیہ وسلم بموتہ۔ صرف یہ نہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہوں کہ تم لوگ مجھے بتاؤ، حدیث میں یہ صراحت موجود ہے کہ اللہ کے نبی کو ان کی موت کا علم نہیں ہوا، یہ کلیئر ہے، اس لیے کوئی تاویل نہیں چل سکتی اس میں۔ تو دوسری بات جو حدیث سے معلوم ہوتی ہے کہ علم غیب کسی کے پاس نہیں، جو نبی کے پاس نہیں تو کسی کے پاس نہیں، صرف اللہ کے پاس ہے۔ تیسری بات اس حدیث سے یہ معلوم ہوئی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب قبر میں سوال و جواب ہوتا ہے تو وہاں آتے نہیں ہیں۔ کچھ لوگوں نے یہ عقیدہ بھی مشہور کر کے رکھا ہے کہ جب بندہ قبر میں جاتا ہے تو سوال ہوتا ہے من ربک کا، پھر ما دینوں کا، من نبیوں کا، تو تیسرا سوال ہوتا ہے تو آتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہ، اور ان سے پوچھا جاتا ہے کہ بتاؤ یہ کون ہے، تو مومن رہے گا تو بتائے گا یہ ہمارے نبی ہیں، کافر رہے گا تو جواب ہی نہیں دے پائے گا۔ تو ایسا کچھ بھی نہیں، کسی حدیث میں ایسا نہیں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبر میں آتے ہوں۔ اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر شخص کی قبر میں آتے تو یہ جو مسجد نبی میں جھاڑو دے رہا ہے اس کی قبر میں بھی جاتے، تو گرچہ صحابہ کرام نے نہیں بتایا، لیکن جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قبر میں لے جایا گیا تب تو معلوم ہو جانا چاہیے نا کہ بندہ تو مر چکا، لیکن وہ شخص فوت ہو چکا، تدفین ہو چکی ہے، کفن دفن سوال و جواب سب ہو چکا، پھر نبی پوچھ رہے ہیں کہاں گیا ہو، یہ بھی پوچھ رہے ہیں قبر بتاؤ۔ کتنی واضح دلیل ہے کہ اللہ کے نبی کسی کے قبر میں نہیں جاتے ہیں۔ جو لوگوں نے یہ عقیدہ مشہور کر کے رکھا نا کہ اللہ کے نبی قبر میں آتے ہیں اور کہا جاتا ہے ان کو پہچانو، یہ بیکار کی بات ہے۔ پہلا سوال ہوتا ہے من ربک کا، تو کیا اللہ وہاں پہ آتا ہے؟ جو اللہ کو پہچانو تمہارا رب کون ہے، یہ کون ہے، اللہ نہیں آتا قبر میں۔ ایسے نبی بھی قبر میں نہیں آتے، پوچھا جاتا ہے تمہارا رب کون ہے، یہ سوال ہوتا ہے قبر میں، تمہارا دین کیا ہے، یہ سوال ہوتا ہے، اب تم کس نبی کو مانتے تھے، یہ ہے سوال کا مطلب۔ ایسا نہیں کہ اللہ کے نبی وہاں قبر میں لائے جاتے ہیں۔ اصل میں ایک روایت میں یہ ہے، حاضہ کا لفظ آ گیا اس میں، تو
तो कहते देखो हाजा इसमें इशारा के लिए होता है कि मतलब कोई सामने कोई मौजूद हो तभी हाजा बोलते हैं। हालांकि सही बुखारी की रवायत है कि जब बादशाह के पास कुछ लोग हिजरत करके गए थे मुसलमान शुरू शुरू में मक्का के, तो कुफार उनका पीछा करते ही वहाँ तक पहुँच गए थे और वहाँ जाके वरगला रहे थे मुसलमानों के खिलाफ बादशाह को। तो जो बादशाह था उसने एक सवाल किया अबू सुफियान से, जो उस वक्त मुसलमान नहीं थे, कहा कि अय्युकुम अक़रबु नसबं बिहादर रजुल अल्लज़ी यद्दई अन्नहु नबीयुन, कि तुम में से कौन शख्स है जो नसब के एतबार से इस आदमी का सबसे ज़्यादा करीबी है। तो वहाँ भी उस बादशाह ने हाजा का लफ्ज़ इस्तेमाल किया हमारे नबी के लिए, जबकि हमारे नबी वहाँ नहीं थे, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में थे और वो बादशाह कहीं और है और वहाँ कह रहा है कि हादर रजुल, कि इस आदमी का नसब के एतबार से, इस आदमी यानी हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो बादशाह तो मुसलमान नहीं था, तो वो कह रहा है कि अय्युकुम अक़रबु नसबं बिहादर रजुल, कि ये शख्स यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके नसब इनके ख़ानदान में यहाँ पे सबसे करीबी आदमी कौन है। तो वहाँ भी उसने हाजा कहा तो वहाँ नबी थोड़ी मौजूद थे। तो ऐसे कबर में भी मकसद ये है कि नबी की तरफ इशारा मकसूद है कि जो नबी तुम्हारी तरफ भेजा गया। इसीलिए मुस्लिम अहमद वगैरह की रवायत में है जवाब में बंदा क्या कहता है, हुआ रसूलुल्लाह, वो अल्लाह के रसूल है। जवाब में नहीं कहता हाजा रसूलुल्लाह, ये अल्लाह के रसूल है, क्योंकि अल्लाह के रसूल वहाँ पर नहीं होते। तो बहरहाल ये लफ्ज़ हाजा वगैरह से बेकार की दलील लेना, जो ना सहाबा ने समझा है ना ताबीन ने समझा है, ये बदअकीदगी है। और जो हदीस मैंने आपके सामने पढ़ी उसमें तो बहुत ही क्लियर है ना कि अल्लाह के रसूल नहीं जाते किसी कब्र में। तो इतनी वाज़े दलील के होते हुए भी इस तरह की बदअकीदगी पालना ये जो है मुनासिब नहीं है। तो ये एक हदीस है जिससे ये चंद बातें मालूम हो रही थी, और भी कई चीज़ें मालूम होती हैं, लेकिन इसी पर इक्तफा करते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको इस तरह की हदीसें पढ़ने समझने और उसके मुताबिक अकीदो अमल अपनाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। ऐसे ही फ़ायदेमंद इस्लामिक वीडियोस देखने और मनहज सलफ पर किताब व सुन्नत की तालीमात को आम करने में हमारा ताउन करें, ताकि आपके लिए ज़रिया नजात जन्नत के हुसूल का सबब, साथ ही माल में बरकत व इजाफे का जरिया भी बने। आमीन। जज़ाकअल्लाहु खैरन।